सबा डिजिटल न्यूज़ के स्टूडियोज़ में खुश आमदीद। आज हमारी मेहमान हैं मोहतरमा गज़ाला हबीब खान साहिबा। ये अमेरिका में होती हैं, लेकिन इनका ताल्लुक कश्मीर से बहुत गहरा है। ये रावलाकोट आज़ाद कश्मीर से इनका बेसिकली बुनियादी ताल्लुक है। कारोबार और रोज़गार के हवाले से तो ये अमेरिका में हैं ही, लेकिन कश्मीर काज के सिलसिले में ये ग्रां कदर खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। गज़ाला हबीब साहिबा, इनकी एक तंजीम है कश्मीर फ्रेंड्स इंटरनेशनल। इस तंजीम के प्लेटफॉर्म से कश्मीर के हवाले से ये सरगर्मियाँ करती हैं अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों में, और फिर जब पाकिस्तान आती हैं तो पाकिस्तान में भी इनकी कश्मीर काज के सिलसिले में मुलाकातें सरगर्मियाँ जारी रहती हैं। हम इनकी तंजीम के हवाले से और कश्मीर काज के हवाले से आज बातचीत करेंगे। मोहतरमा गज़ाला हबीब साहिबा, खुश आमदीद। ये बताइए कि आपकी तंजीम क्या काम करती है, इसका दायरा कार कहाँ कहाँ तक है और इसके कितने मेंबरान हैं? कुछ अपनी तंजीम के बारे में बताइएगा। फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर इंटरनेशनल ये तंजीम अमेरिका की एक रजिस्टर्ड नॉन प्रॉफिट तंजीम है और इसका बुनियादी और वाहिद मकसद सिर्फ ये है कि कश्मीर इशू को पूरी दुनिया में हाईलाइट किया जाए। हमारा किसी सियासी जमात से, किसी समाजी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है और सिर्फ एक हमारा नुक्ते का एजेंडा है कि हाईलाइट का कश्मीर इशू। और उसके हवाले से मुख्तलिफ ममालिक में फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर के चैप्टर हैं जो अपनी अपनी जगह पे काम कर रहे हैं। हमारी कोई रिवायती मेंबरशिप नहीं है कि आपने कोई फॉर्म फिल कर लें, बल्कि हमारा जो यकीन है वो ये है कि फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर के साथ होने के लिए आपका कश्मीरी होना भी जरूरी नहीं है। अगर आप सिर्फ एक अच्छे इंसान हैं, इंसान दोस्त हैं, इंसानी हकूक की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं, तो आप ये समझ सकते हैं कि कश्मीरियों के साथ आज किस कदर ज्यादती हो रही है, किस तरह से वो जुल्म और जबर जो भारत ने वहां रवा रखा है उसका शिकार है। तो अगर आप ये सब समझते हैं तो आप कश्मीर दोस्त यानी फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर हो सकते हैं। और जो हमारा हर चैप्टर है वो इंडिपेंडेंटली काम करता है और हमने मुख्तलिफ ममालिक में बहुत सी ऐसी चीजें की हैं जो मसला कश्मीर को हाईलाइट कर रही हैं बैरून दुनिया में। मैं स्पेशली अमेरिका की बात करूंगी कि 2019 में जब आर्टिकल 370 और 35A रिवोक किया था मोदी ने, तो उसके बाद जब मोदी ने अमेरिका का विजिट किया तो ह्यूस्टन में जो मोदी के खिलाफ प्रोटेस्ट था, एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट था जो पूरी दुनिया के जो इंटरनेशनल मीडिया जिसे हम कहते हैं उसे हाईलाइट किया। तो उसमें जो मेजर रोल प्ले किया था वो फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर ने किया था। मैं खुद डैलस टेक्सास में रहती हूँ और डैलस वालों को, डैलस की कम्युनिटी को ये एजाज हासिल है और मैं उनके जज्बे को, उनकी जो कश्मीर से मोहब्बत है उसे सलाम पेश करती हूँ कि डैलस से 40 बसें ह्यूस्टन गई थी। और आप सोच सकते हैं कि आसान नहीं है कि 5 घंटे का सफर तय करके उधर जाना, पूरा दिन प्रोटेस्ट करना और फिर 5 घंटे का सफर तय करके वापस आना। और मैं खुद जो औरतों और बच्चों की एक बस थी उससे पहले एक शाम को लेके गई थी ताकि उन बच्चों को प्रॉब्लम ना हो। तो उस प्रोटेस्ट में आप अगर आप वीडियोस में आप देखें कि 5 साल के बच्चे से लेके 80 साल तक का आपको बुजुर्ग मिलेगा। तो ये एक जज्बा था और यही जज्बा हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया में बेदार हो, उन्हें पता चल सके कि किस तरह से कश्मीरी गुज़िश्ता 74 साल से सिर्फ आजादी से जीने का हक मांगने के जुर्म में भारतीय जुल्म, जबर और तसल्लुत का शिकार है, जिसकी इजाजत दुनिया का कोई भी जो कानून है वो नहीं देता, इंसानी हकूक का कोई भी चार्टर नहीं देता, कोई मजहब नहीं देता। सिर्फ मोदी का जो हिंदुत्ववाद की पॉलिसी है, बल्कि हिंदुत्व भी नहीं, मैं उसको बरहमनित्व कहूंगी, क्योंकि जो छोटी जात के हिंदू हैं वो भी उसकी ज्यादतियों का शिकार है। जो मोदी का ये जो उसका मेरे ख्याल में ज़हनी पागलपन है और जो उसकी तसल्लुत की ख्वाहिश है, उसने कश्मीरियों को किस अजाब में डाला हुआ है। गुज़िश्ता 2 साल से पूरी जो कश्मीर की वादी है वो इंसानी जेल की सूरत इख्तियार कर चुकी है। कश्मीरी अपने घरों में महफूज नहीं है। आप देख सकते हैं कि जो कश्मीर में आज कवानीन है वो कितने स्याह कानून है। आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट, पब्लिक सेफ्टी एक्ट, टाडा का एक्ट, कोटा का एक्ट, टीआई, इस तरह के बहुत सारे एक्ट्स की एक फहरिस्त है और उनमें इंडिया दिन ब दिन इजाफा किए चला जा रहा है।
تاکہ ان کی سانس سانس پہ کشمیریوں کے پہرا لگایا جا سکے. آج انڈین فوجی دندناتے ہوئے جب دل چاہتا ہے کسی بھی کشمیری کے گھر میں گھس جاتے ہیں, وہاں سے ان کی ماں, بہن, بھائی, بچہ, بزرگ کسی کو بھی اٹھا کے لے آتے ہیں اور کسی کو کوئی سوال پوچھنے کا حق نہیں ہے. اور ظلم یہ ہے کہ جب ہمارے کشمیری بچے, بھائی جیلوں میں ڈالے جاتے ہیں تو وہ کشمیر کی جیلوں میں نہیں ڈالے جاتے بلکہ دور دراز علاقوں میں, اور جو ہماری لیڈرشپ ہے کشمیر کی اس کو دہلی کی تہاڑ جیل میں ڈالا جاتا ہے. یاسین ملک صاحب, ان کی صحت کی حالت تشویشناک ہے. آسیہ اندرابی صاحبہ, ان کو بھی صحت کے سنگین مسائل لاحق ہیں. شبیر شاہ صاحب اور ڈاکٹر مسرت عالم, ڈاکٹر قاسم فختو, ایک طویل فہرست ہے ہماری کشمیری لیڈرشپ کی جو دہلی کی تہاڑ جیلوں کے سلاخوں کے پیچھے اپنی زندگی جو ہے وہ گزارنے پہ مجبور ہے, اور کوئی بھی جو مہذب دنیا ہے وہ اس کا نوٹس لینے کے لیے تیار نہیں ہے. آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تو یہ سوال ہے جو ہم چاہتے ہیں کہ ہم دنیا کی ہر جگہ جا کے ان کے دروازے کھٹکھٹائیں اور انہیں جگائیں, ان کا ضمیر جگائیں کہ کشمیری بھی اسی طرح جیتے جاگتے انسان ہیں جس طرح دنیا کے دوسرے انسان ہیں. بلکہ ہم جہاں رہتے ہیں امریکہ میں, برطانیہ میں اور دوسرے مہذب ممالک میں, وہاں تو جانوروں کے حقوق کے لیے قوانین موجود ہیں. تو کشمیری تو انسان ہے, وہ تو صرف اپنی آزادی سے جینے کا حق مانگ رہے ہیں جو آپ انہیں دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. اچھا غزالہ حبیب صاحبہ, یہ بہت ہی اہم کوشچن آپ نے آخر میں اپنی گفتگو میں ریز کیا ہے کہ عالمی برادری خاموش کیوں ہے. آپ یو ایس میں رہتی ہیں تو یقیناً یو ایس قانون ساز ہیں جو ان سے بھی, ان کے سامنے بھی آپ نے سوال رکھا ہوگا. وہاں پہ جو انسانی حقوق کے جو بڑے ادارے ہیں ان کے دفاتر بھی ہیں, ان کے سامنے بھی رکھا ہوگا. تو وہ کیا سوچتے ہیں کشمیر کے بارے میں, کیوں خاموش ہیں, کیوں آواز بلند نہیں کرتے, اور کیوں انڈیا کو مجبور نہیں کرتے کہ وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی بند کرے, کشمیری کو حقوق دے. دیکھیں سردار صاحب, آپ کا جو سوال ہے نا, وہ سوال آج میرے خیال میں ہر ذی ہوش شخص کے ذہن میں ابھر رہا ہے کہ کیوں عالمی برادری سو رہی ہے کشمیر کے حوالے سے. اور پہلی بات تو یہ کہ چونکہ انڈیا سے ان کے تجارتی مفادات وابستہ ہیں تو بہت سارے حوالوں سے وہ اپنی آنکھیں بند کیے رکھنا چاہتے ہیں تاکہ جو ان کی تجارتی مفادات ہیں وہ متاثر نہ ہو. لیکن بات یہ ہے کہ میں پرسنلی اس بات پہ یقین رکھتی ہوں کہ بہت ساری جگہوں پہ ہم اپنا کیس پیش ہی نہیں کر سکے. اب ہم جب ون بائی ون ہم پرسن ٹو پرسن جاتے ہیں, ہم کانگریس مین کو کشمیر کے حوالے سے فیکٹس اینڈ فگرز بتاتے ہیں, پوری ان کو تاریخ بتاتے ہیں اور جو آج کل کشمیر میں ہو رہا ہے اس سے آگاہ کرتے ہیں, تو باوجود اس کے کہ وہاں پہ انڈینز کی ایک بڑی تعداد موجود ہے, باوجود اس کے کہ انڈین لابیسٹ وہاں بہت ایکٹیولی کام کر رہے ہیں, لیکن اس کے بعد بھی ان کا نقطہ نظر چینج ہوتا ہے اور وہ کشمیر کے حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں, سوالات اٹھانا چاہتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ پہلی دفعہ یہ تاریخ میں ہوا ہے کہ جب امریکہ کے صدارتی الیکشن ہوئے, جو ابھی ہمارے موجودہ پریزیڈنٹ ہیں مسٹر جو بائیڈن, انہوں نے اپنے صدارتی کمپین میں کشمیر کے ایشو کو ریز کیا اور انہوں نے کہا کہ وہ اس حوالے سے چاہتے ہیں کہ کام کریں. تو یہ مسئلہ یہ ہے کہ کیوں ہم لوگ اپنا جو کیس ہے اس کو پیش نہیں کر سکے. بھارت اپنے جھوٹ کا چورن پوری دنیا میں بیچ رہا ہے اور ہم سچے ہو کے اپنا سچ بتانے سے قاصر ہیں. تو یہ یقیناً ایسے سوالات ہیں جن کا ہمیں خود اپنے گریبانوں میں جھانک کے جواب دینا ہوگا کہ آخر پاکستان کے اور کشمیر کے لابیسٹ کہاں ہیں, کیوں ہمارے وزیر خارجہ پاکستان کے جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں ان کے بارہا کہنے کے باوجود ہمارے سفارت خانوں میں کشمیر ڈیسک قائم نہیں ہو سکے, کیوں ہمارے پارلیمانی وفود جن کے لیے کہا گیا تھا کہ وہ ملکوں بھیجے جائیں گے کیوں نہیں جا سکے. اور پھر ہم پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ خود کشمیر کے سفیر ہیں, اور یقیناً یہ بات کشمیریوں کے لیے بڑی حوصلہ افزا ہے کہ ایک بہت مضبوط لیڈر کشمیریوں کی سفارت کاری کے لیے تیار ہے. لیکن وہ سفارت کاری ہمیں کہاں نظر آ رہی؟ اب دیکھیں 2019 اگست سے لے کے آج تک میرے کشمیر کے بچے اسی طرح پیلٹ گنز کی زدوں میں آ کے آزادی کا خواب دیکھنے کے جرم میں ان کی جو آنکھیں ہیں وہ اپنی بینائیاں کھو رہی ہیں. میری بہنوں کی عصمت دری ہو رہی ہے. میرے جو بھائی ہیں جب وہ گھروں سے نکلتے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں وہ واپس آئیں گے یا نہیں. غزالہ حبیب صاحبہ, آپ نے بہت مشکل موضوع چھیڑ دیا ہے. کشمیر کی جو صورتحال ہے ہر انسانی دل کو
پریشان کر رہی ہے، اور آپ خود عابدہ ہو گئی ہیں، مجھے بھی اس بات کا احساس ہے، لیکن سوال آپ نے پھر چھوڑ دیا ہے کہ آزاد جموں کشمیر کی حکومت کا ایک محکمہ ہے کشمیر لبریشن سیل، اور پاکستان کی حکومت کے تحت بھی کبھی کشمیر سینٹر ہوا کرتے تھے، اسی طرح کی بہت ساری چیزیں ہوتی تھی، تنظیمیں بنی ہوئی ہیں، ہزاروں تنظیمیں، آپ کی واشنگٹن میں کئی تنظیمیں ہیں، دنیا کے ہر یورپی ملک میں تنظیمیں، فلاں کشمیر فلاں کشمیر، پھر بھی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں کشمیر کے حوالے سے یک زبان اور متحد ہونے کی ضرورت ہے، اور تقریباً 1.5 ماہ پہلے ہم نے یہ اسٹیپ لیا امریکہ میں۔ امریکہ کی جتنی نمائندہ تنظیمیں تھیں، کشمیر مشن یو ایس اے، جو کشمیر کی جے کے پی پی ہے، جو کشمیر کا مسلم لیگ نون ہے، کشمیر کی پیپلز پارٹی ہے، ہم سب نے ایک مشترکہ اجلاس نیو یارک میں کیا، اور اس میں ہم سب تنظیموں نے یہ اتفاق کیا کہ ہم کشمیر کے حوالے سے جو سالڈ اقدامات ہیں، ٹھیک ہے کہ ہم مختلف دنوں پہ پروٹیسٹ کرتے ہیں، ہم مختلف جو دن ہیں وہ مناتے ہیں، ابھی حق خود ارادیت کے حوالے سے ہم خود 5 جنوری کو ایک تقریب رکھ رہے ہیں کشمیر کونسل میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کرنے کے کام ہیں، جو امریکہ کے تھنک ٹینکس ہیں، جو امریکہ کے کانگریس کے لوگ ہیں، ان کو ہم کیسے ریچ آؤٹ کریں، تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم فرینڈز آف کشمیر کے پلیٹ فارم کو یوز کریں گے، اور انشاءاللہ اس کے پلیٹ فارم سے ہم ایسے اقدامات کریں گے جو کشمیر کے حوالے سے ہمیں سالڈ رزلٹ دینے میں معاون اور مددگار ثابت ہو۔ لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم سب کی بھی اپنے طور پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہم جہاں بھی ہیں، جس حیثیت میں بھی ہیں، جدھر بھی کام کر رہے ہیں، ہمیں کشمیر کے حوالے سے جو اپنے ارد گرد کے لوگ ہیں انہیں آگاہ کرنا چاہیے، انہیں بتانا چاہیے کہ وہ لوگ کس طرح سے غیر انسانی زندگی گزار رہے ہیں، اور جو یہاں ابھی آپ نے بات کی کشمیر لبریشن سیل کی، کشمیر سینٹرز، میرے خیال میں کشمیر سینٹرز کا تو اب وجود ہی ختم ہوتا جا رہا ہے، ایک زمانے میں وہ کام کیا کرتے تھے۔ کشمیر لبریشن سیل، ہو سکتا ہے میری بات کسی کو بہت بری لگے، لیکن میں سچ کہوں گی کہ کشمیر لبریشن سیل کی آپ کو کیا کارکردگی چاہیے۔ ابھی موجودہ حکومت میں کشمیر کے پرائم منسٹر نے اپنے حلقے کے 27 لوگ کشمیر لبریشن سیل میں بھرتی کیے، تو ایسا ادارہ جسے آپ اپنی سیاسی مفادات کی بھینٹ چڑھا رہے ہوں، آپ کیسے توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ کشمیر کی آزادی کے لیے کام کرے گا، یا ایک ایسی گورنمنٹ جو یہ یقین رکھتی ہو کہ وہ صرف ہسپتالوں، سڑکوں، بجلی پانی کے ٹھیکوں اور ان کے لیے کام کر رہی ہے، تو وہ کیسے تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہو سکتی ہے؟ بیرسٹر سلطان محمود چودھری سے ہمیں بڑی امید ہے، توقعات ہیں، وہ پوری دنیا میں کشمیر کے حوالے سے مظاہرے ارینج بھی کرتے رہے ہیں، ایک مؤثر آواز رہے ہیں ماضی میں، اور آئی ہوپ کہ انشاءاللہ وہ آگے بھی اسی طرح ایکٹیو رہیں گے۔ آپ کے خیال میں حکومت پاکستان کو اس نازک موقع پہ کہ جب 5 اگست 2019 کے بعد مقاموں بیش 3 سال ہونے والے ہیں، صورتحال میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، وہاں پہ معاشرہ جاری ہے، بھارت کی پالیسیاں روز بروز سخت ہو رہی ہیں، ابھی آپ نے سنا ہوگا 2-4 دن پہلے ایک ریئل اسٹیٹ کانفرنس ہوئی ہے جس میں بھارتی سرمایہ کاروں کو کہا کہ آپ لے لیں زمین، صنعتیں لگائیں، وہ اپنے شہریوں کی جان بسائیں، یہ انڈیکیشن ہے کہ حالات مزید خراب ہو رہے ہیں، تو کیا کرے حکومت پاکستان؟ اس صورتحال کی سنگینی کو ہم نے وقت پہ محسوس نہیں کیا۔ 2016 جنوری میں میری کتاب سلگتے چنار پبلش ہوئی تھی، جس میں میرے آرٹیکلز تھے کشمیر کے حوالے سے، جو میں نے ڈیلی جموں کشمیر اخبار، ڈیلی جنا اور نوائے وقت اخبار کے لیے لکھے تھے، ان کا ایک کلیکشن تھا، اور میں ان خوش قسمت لوگوں میں خود کو شمار کرتی ہوں کہ جس میں اس کتاب کے رائٹ اپ میں علی گیلانی صاحب نے اپنا رائٹ اپ دیا، آسیہ اندرابی صاحبہ نے دیا، شبیر شاہ صاحب نے دیا، یاسین ملک صاحب رائٹ اپ نہیں دیکھ سکے، لیکن اس کتاب کی جب تقریبیں اجرا ہوئی تو ان کی اہلیہ محترمہ مشال ملک خود بذات خود شریک ہوئی تھی۔ تو جب وہ کتاب پبلش ہوئی 2016 میں، آسیہ اندرابی صاحبہ نے، گیلانی صاحب نے اور شبیر شاہ صاحب نے، تینوں شخصیات نے اس کو بہت سنجیدگی سے ایڈریس کیا تھا کہ کس طرح سے انڈین فورسز وہاں پہ لینڈ گریب کر رہی ہیں اور آہستہ آہستہ آبادی کا تناسب چینج ہو رہا ہے۔ راسیہ اندرابی صاحبہ نے اس وقت لکھا تھا کہ اگر اسی طرح
सूरत-ए-हाल चेंज होती रही तो 10 सालों बाद इंडिया खुद कहेगा कि आप आइए और यहाँ पे हक़ खुदइरादियत दीजिए और रायशुमारी कीजिए। लेकिन वो नॉर्मल वे की बात थी। लेकिन जिस तरह 2019 में स्टेट सब्जेक्ट चेंज कर दिया गया और आज वो सबको दावत दे रहे हैं कि आप आए, सरमायाकारी करें, आप ज़मीन लें, तो ये अब 10 साल की बात नहीं है। 6 महीने, साल बाद जिस हक़ खुदइरादियत के लिए हम कश्मीरी 74 सालों से चिल्ला रहे हैं और रो रहे हैं और शोर मचा रहे हैं, इंडिया हमें खुद कहेगा कि आइए आप रायशुमारी करवाइए और उस वक़्त तक जो हिंदू हैं वो अक्सरियत में हो चुके होंगे और इंडिया ये समझता है कि उस वक़्त हिंदुस्तान से कश्मीर का इलाक़ मुमकिन हो जाएगा। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि हमारे इदारे, हमारे थिंक टैंक्स, हमारे जो लोग हैं जिनके पास इक़्तिदार है, जिनके पास इख्तियार है, वो क्यों सो रहे हैं और सूरत-ए-हाल की संगीनी को महसूस नहीं कर रहे हैं। अभी जो तेज़ी से सूरत-ए-हाल चेंज हो रही है, कितने ही लाख डोमिसाइल ऑलरेडी इंडिया जारी कर चुके हैं। 40 लाख। तकरीबन 40 लाख, ये कितना खतरनाक नंबर है। 1.25 करोड़ तो कश्मीर की टोटल आबादी है, उसमें जो 40 लाख वो हिंदू आबादी ऐड कर रही है। तो ये 10 साल बाद नहीं, ये 6 महीने बाद, 2 महीने बाद कहेंगे कि आ जाइए। तो अभी जो सूरत-ए-हाल है वो महीने या हफ्तों या दिनों नहीं बल्कि लम्हों हमारा काम करने का तकाजा करती है कि किस तरह हमें वॉर फुटिंग बेसिस पे कश्मीर के लिए काम करना है। तमाम जो दुनिया के पावरफुल कंट्रीज हैं उनके दरवाजे खटखटाने ताकि हम कश्मीर के हवाले से उनको हमनवा बनाएं। बहुत शुक्रिया। तो ये बताइए कि आप चूँकि शायरा भी हैं, कलम नगार भी हैं और मुसन्निफ़ भी हैं और माशाअल्लाह शेख अब्दुल्ला की आतिश चिनार के जवाब में आपने सूरत चिनार कलम लिखी है और इसके अलावा आपका एक और सफ़र भी है, आप रेडियो पाकिस्तान से, पाकिस्तान टेलीविज़न से वाबस्ते हैं। ये थोड़ी-सी तफ़सीलात बताइए, चूँकि आप एक बड़ी कुछ शख्सियत हैं, कश्मीर काज़ के लिए काम करती हैं, दूसरे लोगों की भी हौसला अफ़ज़ाई होगी। जहाँ-जहाँ जो कश्मीरी बैठा हुआ है उसको उसके लिए एक अच्छा पैगाम देना चाहिए कि इस तरह काम किया जाता है। बहुत शुक्रिया कि आपने ये कहा। मैं ये समझती हूँ कि मैंने भी कुछ नहीं किया, बहुत कुछ करना बाकी है और एक लंबी उम्र है सीखने के हवाले से। उम्र तो हो सकता है शायद अगला लम्हा भी आप अल्लाह अगर ना करे तो नसीब नहीं हो सकता, लेकिन सीखने के लिए। लेकिन मेरी खुशकिस्मती रही कि मेरा सारा स्कूलिंग ब्रॉट अप कराची का है। मैंने कराची यूनिवर्सिटी से अपनी तालीम मुकम्मल की और मैं अपनी दौरान तालिब इल्मी में ही डिबेटर रही। मुझे बेहतरीन मुकर्रर पाकिस्तान का अवार्ड मिला। बेनज़ीर भुट्टो उस वक़्त प्राइम मिनिस्टर थी और आमिर लियाकत हुसैन साहब की यंग डिबेटर सोसाइटी थी, मैं उससे मुंसलिक थी। और फिर यूनिवर्सिटी के ज़माने में ही मुझे एजाज़ हासिल हुआ कि मैंने कराची यूनिवर्सिटी को, उस वक़्त पीटीवी का एक प्रोग्राम होता था जमा रंग, उसमें फिल्म शायरी होती थी, रिप्रेजेंट किया तो मुझे फर्स्ट प्राइज़ मिला। वहाँ से हौसला अफ़ज़ाई हुई। लेकिन चूँकि आपने बताया कि हमारा जो असल ताल्लुक है वो लुंजगरा बेंदार रावलाकोट के साथ एक छोटा सा गाँव है, तो हमारी फैमिली थोड़ी सी कंजर्वेटिव थी। मुझे टीवी पे काम करने की इजाज़त नहीं मिली। लेकिन मैंने अपने सफ़र का आगाज़ किया डॉक्यूमेंट्रीज़ लिखने से। मैंने करंट अफेयर्स के लिए पीटीवी कराची के लिए लगातार डॉक्यूमेंट्रीज़ लिखी हैं और फिर जो नरेशन होती है बैकग्राउंड वाइज वो मैंने शुरू की। फिर आहिस्ता-आहिस्ता पीटीवी के प्रोड्यूसर थे इकबाल अंसारी साहब और वो एक प्रोग्राम शुरू कर रहे थे, इस्लामी क्विज़ प्रोग्राम रोशनी। तो उस वक़्त का टीवी जब सिर्फ पीटीवी था और दूसरे प्राइवेट इदारे नहीं थे, तो वो बड़ा उनको हर चीज़ का स्टैंडर्ड चाहिए होता था कि जी अगर ये इस्लामी प्रोग्राम है तो वो शख्सियत भी इस्लामी नज़र आए और उसका जो सारा चाल-ढाल, बोलचाल। तो इकबाल अंसारी साहब ने मेरे पेरेंट्स से खुसूसी तौर पे परमिशन ली कि आप इन्हें इजाज़त दें और फिर मैंने पीटीवी इस्लामी क्विज़ प्रोग्राम रोशनी शुरू किया और मेरी पहली जॉब पीटीवी में एज़ अ न्यूज़ प्रोड्यूसर, हमारे सीनियर न्यूज़ एडिटर थे मुनव्वर मिर्ज़ा साहब। वहाँ उन्होंने मुझे अपॉर्चुनिटी दी। मैंने बहैसियत न्यूज़ प्रोड्यूसर और ऑन कैमरा रिपोर्टर अपनी जॉब शुरू की और उस वक़्त एक रिवायत थी कि जी ऑन कैमरा रिपोर्टर 40 प्लस ही हुआ करते थे। बड़े-बड़े नाम थे, इकबाल जमील, खुद मुनव्वर मिर्ज़ा साहब, शादिया सिकंदर और तो आई वाज़ द यंगेस्ट न्यूज़ रिपोर्टर, मुझे इसका एजाज़ हासिल है। और फिर उसके बाद मैंने लोग यूजुअली रेडियो से टीवी जाते हैं, लेकिन मैं टीवी से मैंने रेडियो का सफ़र किया। यामिर मीरी साहब उस वक़्त होते थे और आर्ट्स काउंसिल में वैसे भी अंसारी।
تو میں ریڈیو کی طرف گئی اور میں نے ایز اے سینئر پروڈیوسر وہاں کام کیا، اور اللہ نے مجھے وہاں بھی بہت عزت دی، اور اس وقت بھی میں ینگسٹ پروڈیوسر تھی ریڈیو کی، کہ مجھے جو ہمارا پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ ہوتا ہے وہ ملا۔ شوکت عزیز صاحب پرائم منسٹر تھے، میں نے جو خواتین کے حوالے سے پروگرامز کیے تھے، اور پھر میں ایز اے میڈیا کوآرڈینیٹر بھی کام کرتی رہی، اور مجھے لکھنے کا پڑھنے کا شوق شروع سے تھا۔ میں نے نوائے وقت میں آرٹیکلز لکھے، جناح اخبار میں لکھے، ڈیلی جموں کشمیر میں لکھے۔ تو یہ ایک میرا خیال ہے کہ سیکھنے اور سکھانے کا جو عمل ہے نا، وہ آپ کو زندہ رکھتا ہے، وہ ہر لمحہ آپ کو اس بات کی تحریک دیتا ہے کہ ابھی کچھ اور باقی ہے کرنے کے لیے، کچھ اور باقی ہے سیکھنے کے لیے۔ اور پھر میں جب جالس میں بھی گئی، تو جب ٹی وی ون نے اپنے جالس کی نشریات کا آغاز کیا، تو مجھے اعزاز حاصل ہوا ان کے جالس کے بیورو چیف ہونے کا، اور ابھی بھی وہاں پہ فنیشیا ریڈیو ہے جالس میں، جس میں میں ہر ہفتے روشن پاکستان ایک پروگرام ہے، اس کو میں سمجھتی ہوں کہ میرے لیے اعزاز ہے کہ میں وہ کرنے کے اعزاز حاصل کرتی ہوں، اور وہ پروگرام میں پاکستان کے لیے والنٹیئر کرتی ہوں۔ وہاں پہ ہم انٹائٹل ہوتے ہیں کہ ہم جو بھی وقت لگاتے ہیں یا جو بھی کام کرتے ہیں اس کے پیسے لے سکیں، لیکن میں والنٹیئرلی صرف اس لیے کرتی ہوں کیونکہ میں پاکستان کو سرو کرنا چاہتی ہوں۔ ماشاء اللہ غزالہ عفیف صاحبہ، آپ کا بہت شاندار سفر ہے یہ اور پروفیشنلزم کا۔ جی میری شاعری کی کتاب لامکاں آئی تھی 1 سال پہلے، اچھا، اور سلگتے چنار کے سے علاوہ ہے یہ؟ جی، لامکاں میری شاعری کی کتاب ہے، سلگتے چنار کشمیر کے حوالے سے آرٹیکلز ہیں، اور لامکاں میری شاعری کی کتاب ہے، لیکن اس شاعری میں بھی جا بجا آپ کو کشمیر کے حوالے ملیں گے۔ میرے خیال میں آپ نے نیشنل پریس کلب میں یہ اس کی جی، تقریر علماء کی، اور سردار نعیم الحق صاحب بھی آئے تھے شاید۔ جی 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 بالکل، نعیم الحق صاحب آئے تھے سلگتے چنار میں، اور پھر جب لامکاں کی ہوئی تھی تو اسلام آباد پریس کلب میں سردار مسعود صاحب آئے تھے، اور مظفر آباد میں فاروق حیدر صاحب تشریف لائے تھے۔ جی، اور بہت شکریہ آپ کا، آپ کو تشریف لائی اور ہمیں اپنی قیمتی وقت دیا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات کی جائے گی۔ بہت شکریہ۔